हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल वियर्ड विस्पर्स पे खुश आमदीद। रात गहरी हो चुकी थी। पुराने मोहल्ले की सुनसान गलियों में वही खामोशी थी जिसे सिर्फ हवा की कपकपाती सरसराहट तोड़ रही थी। बारिश के बाद जमीन गीली थी और फिजा में अजीब सी बू फैली हुई थी, ऐसे जैसे कोई पुराना जख्म फिर से ताज़ा हो गया हो। आदिल पहली बार इस वीरान कोठी में कदम रख रहा था। कोठी जो पूरे शहर में डाइन हाउस के नाम से मशहूर थी, लेकिन असल में उसका खौफनाक राज कुछ और था। ये कोठी उस यूनिवर्सिटी थीसिस का हिस्सा थी, लेकिन वो नहीं जानता था कि यहाँ दाखिल होकर वो एक ऐसी भयानक दुनिया का दरवाज़ा खोलने वाला है जिससे वापसी शायद नामुमकिन हो। आदिल ने टॉर्च जलाई। जंग आलूद दरवाज़ा धकेलते ही एक गहरी बदबू उसकी नाक में घुस गई। सारा हॉल टूटे शीशों, पुरानी तस्वीरों और गंध से अटा हुआ था। दीवारों पर लटकी तस्वीरें अजीब थी। हर चेहरा जैसे किसी गुस्से में जकड़ा हुआ हो, हर आंख जैसे उसे घूर रही हो। चलते हुए अचानक उसे लगा कि ऊपर वाली मंजिल से किसी के चलने की आवाज आई है। टक टक टक। आदिल रुक गया। ये क्या है? कोई यहाँ रहते हैं? लेकिन उसे बताया गया था कि कोठी पिछले 30 साल से खाली है। उसने सोचा शायद ये हवा की आवाज हो, मगर आवाजें वाज़ेह थी, इंसानी कदमों जैसी भारी सुस्त। उसने दिल मजबूत किया और जीना चढ़ने लगा। ऊपर पहुंचकर उसने देखा कि राहदारी शिकस्ता थी। दीवारों पर पुराने हाथों के निशानात थे, जैसे कोई दीवाना इन पर खुजली करता रहा हो। फिर उसे अचानक जंजीर घसीटने की आवाज आई। छन छन घस। आदिल का दिल हलक में आ गया। कदमों की रफ्तार तेज हो गई। जंजीर की आवाज एक बंद दरवाजे के पास आकर खत्म हुई। दरवाजे पर जंग लगा था, मगर नीचे जमीन पर लंबी खराशें थी, जैसे कोई अंदर से निकलने की कोशिश करता हो। आदिल ने दरवाजा धकेला। दरवाजा चरचराते हुए खुला और अंदर एक तारीख कमरा जाहिर हुआ। कमरा छोटा था, मगर अजीब बात ये थी कि फर्श पर पुराने जमाने की जकड़ने वाली जंजीरें पड़ी थी, जैसे किसी को यहाँ कैद रखा जाता हो। वो जंजीरें इंसानी कद के मुताबिक थी और उन पर सूखा हुआ खून जमा हुआ था। अचानक टॉर्च की रोशनी दीवार पे पड़ी और आदिल जम सा गया। दीवार पे बड़ा सा लफ्ज लिखा था, यहाँ रूह कैद है, और नीचे एक धुंधला हुआ खून आलूदा हाथ का निशान। आदिल पीछे हटने ही वाला था कि उसे अपने पीछे कोई सांस लेता हुआ महसूस हुआ। सर्द, ठंडी, बेजान सांस। वो फौरन पलटा, लेकिन वहां कुछ नहीं था। ये वहम है, वो खुद को तसल्ली देने लगा। लेकिन उसी लम्हे कोठी का दरवाजा जोर से बंद हुआ। थम। आदिल अचानक कमरे से बाहर भागा, लेकिन गैलरी अंधेरे में डूब गई थी। उसने नीचे जाने की कोशिश की, मगर सीढ़ियों के आखिर में कोई खड़ा था। वो सियाह साया, लंबे कद का झुका हुआ, उसकी आंखें सुर्ख सुलगती हुई थी। आदिल ठटक गया। साया आहिस्ता आहिस्ता ऊपर चढ़ने लगा। उसके कदमों की आवाज नहीं आ रही थी, बस एक भयानक सरसराहट। कौन हो? आदिल की आवाज कांप गई। साया रुका और बगैर होठ हिलाए उसे जवाब मिला, मुझे आजाद कर, वरना तुम भी कैदी बन जाओगे। आदिल की टांगें जवाब दे गईं। वो भागता हुआ एक और कमरे में घुस गया और दरवाजा बंद कर दिया। अंदर एक पुरानी डायरी मेज पे पड़ी थी। उसने कपकपाते हाथों से उसे खोला। डायरी किसी फकीर आलिम शाह की थी, जो कभी यहाँ रहता था। डायरी में लिखा था, मैंने एक खतरनाक जिन को कैद किया है। उसकी रूह जिस्म से अलग होकर जमीन पर बदरूह की शक्ल में भटकती है। अगर ये आजाद हो जाए तो तबाही मचा देगा। उसे उसके कमरे की जंजीरों में बांधे रखना जरूरी है। आगे लिखा था, लेकिन इस कैद की कीमत मुझे अपनी जान से देनी पड़ी। रूह मेरी मौत के बाद कोठी से निकलने की कोशिश करेगी। अगर कोई नादान दरवाजा खोल दे तो उसकी जिंदगी तबाह हो जाएगी। आदिल के हाथ कांप गए, यानी वो इस कैद को खतरे में डाल चुका था। अचानक डायरी खुद ब खुद बंद हो गई। कमरे की खिड़की जोर जोर से हिलने लगी।
فرش سرد ہو گیا جیسے کسی نے برف بکھیر دی ہو۔ پھر عادل نے دیکھا کمرے کے کونے میں دھند جمع ہونے لگی ہے اور دھند سے وہی سرخ آنکھوں والا سایہ ابھر آیا۔ تم نے میرا دروازہ کھولا، تم نے میری زنجیریں چھوئی، اس کی آواز گونجی، گہری اور قبر کی طرح سرد۔ عادل نے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز نہ نکلی۔ سایہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا، زمین پر اس کے قدم نہیں تھی، وہ ہوا میں تیر رہا تھا۔ اچانک عادل کے گرد زنجیریں لپیٹنے لگی۔ اس نے گھبرا کر انہیں کھولنے کی کوشش کی مگر زنجیریں خود بخود سخت ہوتی جا رہی تھی۔ اب تم میری جگہ قید رہو گے، بدروح کی ہنسی کمرے میں گونجنے لگی۔ عادل کو اچانک ڈائری کا وہ جملہ یاد آیا، اسے صرف وہی فقیر کا اسم مبارک روک سکتا تھا جو میں نے دیوار پہ لکھا ہے۔ اس نے تیزی سے ٹارچ دیوار کی طرف کی۔ دیوار پر دھندلے الفاظ لکھی تھی، یا کہارو۔ عادل پوری قوت سے چیخا، یا کہارو۔ بدروح کے چہرے پر غصے کی لہر دوڑ گئی، کمرہ لرزنے لگا، زنجیریں گرم ہو کر سرخ ہونے لگی۔ عادل نے بار بار نعرہ لگایا، یا کہارو، یا کہارو، یا کہارو۔ ایک زوردار دھماکہ ہوا، روشنی کا ایک تیز فوارہ پھوٹا اور بدروح چیختی ہوئی پیچھے ہٹی، نہیں، تم نہیں کر سکتے، اور وہ دھند کی طرح بکھر گئی۔ زنجیریں عادل کے جسم سے گھر گئیں، کمرہ دوبارہ خاموش ہو گیا۔ وہ بھاگتا ہوا کوٹھی سے باہر نکلا، سانسیں اکھڑی ہوئی تھی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ باہر رات کی ہوا چل رہی تھی، وہ آزاد تھا، یا کم از کم اسے ایسے لگا۔ جب وہ پیچھے مڑ کے کوٹھی کی طرف دیکھنے لگا تو ایک کھڑکی میں دو سرخ آنکھیں پھر سے چمک اٹھیں اور ایک سرد آواز آئی، یہ قید ہمیشہ نہیں رہ سکتی، میں لوٹوں گا۔ کوٹھی کے دروازے خود بخود بند ہو گئے۔ کوٹھی کی کھڑکی میں چمکتی ہوئی سرخ آنکھیں عادل کے ذہن میں مسلسل گونج رہی تھی۔ وہ بھاگ کر باہر نکلا، لیکن جسم میں عجیب سی کمزوری تھی، جیسے اس کی کچھ طاقت وہیں چھن گئی ہو۔ رات بھر وہ اسی خوف میں گھر پہنچا کہ شاید بدروح اس کا پیچھا کر رہی ہو، لیکن گھر کے دروازے پہ کھڑے ہوتے ہی اسے محسوس ہوا کہ اس کے پیچھے کوئی سانس لے رہا ہے۔ وہ پلٹا مگر وہاں کچھ نہیں تھا، پھر بھی دل کو یقین تھا کہ کوئی اس کے ساتھ آیا ہے۔ اس نے دروازہ کھولا، گھر میں مکمل سناٹا تھا، والدین شہر سے باہر تھے اور بہن شادی شدہ، گھر میں کوئی نہیں تھا۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں گیا اور بستر پر گر پڑا، لیکن پھر خاموشی میں اچانک اس کے کان کے قریب ایک سرگوشی گونجی، عادل۔ وہ چونک کر اٹھا، غصے اور خوف سے کانپتے ہوئے بولا، کون ہے؟ سامنے آؤ۔ پورا کمرہ خاموش، بس ایک سایہ دیوار پر جیسے حرکت کرتا نظر آیا۔ عادل نے لائٹ جلائی، سایہ غائب، لیکن بیڈ کی چادر پر ایک سایہ ہاتھ کا نشان موجود تھا۔ اگلی صبح وہ یونیورسٹی پہنچا تو اس کی حالت بری تھی۔ اس کا دوست حمزہ اس کا حال دیکھ کر بول اٹھا، یار تمہارا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے، رات سوئی نہیں کیا؟ عادل نے کوٹھی والا واقعہ تفصیل سے بتایا۔ حمزہ پہلے ہنسا، پھر اس کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا، تم کھلواڑ کر آئے ہو ایسی چیز سے جو چھوڑتی نہیں۔ عادل نے کپ کپاتے ہاتھوں سے پرانی ڈائری دکھائی جو وہ کوٹھی سے لایا تھا۔ حمزہ نے صفحے پلٹے، ڈائری کے آخر میں دو الفاظ لکھی تھی جو پہلے عادل کو نظر نہیں آئے تھے، قید کمزور ہے اور وہ نئے جسم کی تلاش میں ہے۔ حمزہ نے چونک کر کہا، یعنی وہ روح اب جسم ڈھونڈ رہی ہے؟ عادل کے دل سے چیخ نکلی، اور میں اس کا نیا جسم بننے والا ہوں۔ حمزہ خاموش ہو گیا، پھر آہستہ بولا، کچھ نہ کرو، گھر نہ جاؤ، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ رات ہوئی، حمزہ عادل کے گھر ٹھہرا، دونوں جاگ رہے تھے۔ 12 بجے دروازے پر ہلکی سی ٹک ٹک کی آواز آئی۔ عادل کا دل رک گیا۔ حمزہ نے بہادری دکھانے کی کوشش کی اور دروازہ کھولا، باہر کوئی نہیں تھا، لیکن جیسے ہی وہ واپس مڑا اس نے دیکھا کہ عادل کے پیچھے دیوار پر دو سرخ آنکھیں چمک رہی ہیں۔ عادل پیچھے! لیکن عادل کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑ گئی، اسے لگا جیسے کوئی اس کی گردن کو چھو رہا ہے۔ اچانک کمرے کی تمام لائٹس بجھ گئیں،
اندھیرے میں ایک خوفناک ٹوٹی ہوئی آواز گونجی، میں آیا ہوں تمہیں لینے۔ اور پھر جیسے کسی نے عادل کی ٹانگیں پکڑ لی اور اسے فرش پر گھسیٹنے لگا۔ عادل چیخا، حمزہ مدد! حمزہ نے ہاتھ پکڑ کے اسے کھینچا۔ گھسیٹنے کی قوت بہت طاقتور تھی۔ پورا کمرہ لرزنے لگا۔ پھر اچانک سب رک گیا۔ لائٹس واپس آ گئی۔ عادل فرش پہ لرز رہا تھا۔ دیوار پر ایک نیا جملہ خون سے لکھا ہوا تھا، وقت کم ہے، قید ٹوٹ رہی ہے۔ حمزہ نے کہا کہ ہمیں فقیر عالم شاہ کے بارے میں مزید جاننا ہوگا۔ تحقیقات کے بعد دونوں ایک چھوٹے سے گاؤں پہنچے جہاں عالم شاہ دفن تھا۔ لوگوں نے ان سے بات کرنے سے انکار کیا۔ سب ڈرے ہوئے تھے۔ ایک بوڑھی عورت نے سرگوشی میں کہا، عالم شاہ نے اپنی جان دے کر اس جن کی روح کو قید کیا تھا، لیکن اس نے کہا تھا کہ قید صرف 100 سال کی ہوگی، اور 100 سال آج پورے ہو چکے ہیں۔ عادل کے قدم لڑکھڑا گئے۔ بوڑھی عورت نے مزید کہا، اگر وہ آزاد ہو گیا تو تم اس کا پہلا شکار بنو گے، کیونکہ تم نے قید کمرہ کھولا تھا۔ انہوں نے قبر پر جا کر فاتحہ پڑھنے کی کوشش کی تھی کہ اچانک ہوا کا ایک تیز جھونکا چلا۔ قبر کی مٹی پھٹنے لگی اور قبر کے اندر سے دھواں اٹھا۔ دھواں ایک شکل اختیار کرنے لگا، وہی قیدی روح۔ وہ مکمل خاموشی میں تھا۔ میری بندش ختم ہو چکی ہے، اب تم میرا جسم بنو گے عادل۔ حمزہ نے عادل کو دھکا دیا، بھاگ! دونوں بھاگے، مگر قبرستان کی تمام لائٹیں بجھ گئیں۔ پورا قبرستان اندھیرے میں ڈوب گیا۔ سایہ تیزی سے زمین پہ رنگتا ہوا ان کے پیچھے آنے لگا، اور ایک چیخ پورے قبرستان میں گونج گئی، وہ اب آزاد ہے۔ حمزہ اور عادل گھر پہنچے تو ان کے انتظار میں ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا، وہی چہرہ، وہی آنکھیں جو عادل نے کوٹھی میں تصویر میں دیکھی تھی۔ بوڑھے نے آہستہ سے کہا، میں عالم شاہ نہیں، اس کا شاگرد ہوں۔ تم نے قید توڑ دی ہے، تم ہی اس کا نیا جسم بننے والے ہو۔ عادل کام کیا، میں کیا کروں؟ بوڑھے نے کہا، قیدی روح اب مکمل آزاد ہے، اسے اب روکنا تقریباً ناممکن ہے، لیکن ایک آخری راستہ ہے۔ عادل نے بے بسی سے پوچھا، کون سا راستہ؟ بوڑھے نے آہستہ جواب دیا، قربانی۔ عادل سہم گیا، کس کی؟ بوڑھے نے کہا کہ جس نے قید کھولی، یا جس سے روح اپنی طاقت کھو دے۔ حمزہ نے لرزتے ہوئے کہا، طاقت کھو دے یعنی؟ بوڑھے نے آہستہ جواب دیا، جن سے وہ بدروح محبت کرتی تھی۔ عادل اور حمزہ خوف سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس بدروح کا نام تھا سرفراز۔ وہ ایک انسان سے عشق کرتا تھا، اور وہ عورت اب زندہ ہے۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ بوڑھے نے آخری جملہ کہا، اگر ہم اس عورت کو نہ ڈھونڈ سکے تو اگلی رات ختم ہو جائے گی، یا روح کی یا تمہاری۔ عادل کی آنکھوں میں خوف جم گیا، اور وہ باہر چاند کے سامنے ایک سیاہ سایہ کھڑا انہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ واپس آ گیا تھا، اور اس بار اسے کوئی قید نہیں روک سکتی تھی۔ رات 12 بجنے والی تھی۔ گھر کے باہر کھڑا سایہ عادل کو گھور رہا تھا، وہی قیدی روح جو اب آزاد ہو چکی تھی۔ ہوا رک چکی تھی، کمرہ، روشنی، دیوار، سب جیسے خوف سے ٹھہر گئے تھے۔ بوڑھا شاگرد جس نے عالم شاہ کے راز بتائے تھے بولنا شروع ہوا، عادل تمہارے پاس وقت بہت کم ہے، اگر ہم اس عورت کو نہ ڈھونڈ سکے وہ روح تمہیں اپنے جسم کے لیے لے جائے گی۔ عادل کپ کپاتے لہجے میں پوچھا، وہ عورت کون ہے؟ بوڑھے کی آنکھیں بھر آئی، اس کا نام حمیرہ ہے۔ سرفراز اس سے پاگلوں کی طرح محبت کرتا تھا، موت کے بعد بھی اسی محبت نے اسے بدروح بنا دیا۔ عادل نے حیرت سے پوچھا، وہ ابھی زندہ ہے؟ بوڑھے نے سر ہلایا، ہاں، اور صرف وہی روح کو کمزور کر سکتی ہے، ہمیں اسے فوراً ڈھونڈنا ہوگا۔ حمیرہ شہر کے کنارے ایک پرانی بستی میں رہتی تھی۔ گلیاں تنگ تھی، لائٹ بار بار غائب ہو رہی تھی۔ عادل، حمزہ اور بوڑھا شاگرد اس کے گھر پہنچے۔ دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا، اندر اندھیرا تھا۔ بوڑھے نے آہستہ سے کہا، چوکنا رہنا، قیدی روح بہت ہی قریب ہے۔ وہ اندر داخل ہوئے، کمرہ خالی تھا۔ دیوار پر ایک تصویر لگی تھی، ایک جوان لڑکی کی، جس کے ساتھ سرفراز کی دھندلی سی تصویر۔ عادل کو لگا جیسے تصویر میں سرفراز کی آنکھیں اسے دیکھ رہی ہوں۔ اچانک کچن میں سے کوئی چیز گری۔ حمزہ نے ٹارچ پھیر کر دیکھا، وہاں ایک دبلی پتلی عورت کھڑی تھی۔
सफेद बाल, लरसता हुआ जिस्म, डरी हुई आंखें। बूढ़ा बोला, क्या आप हुमैरा हैं? औरत ने बड़े खौफ से सर हिलाया। वो वापस आ गया है ना? मैं जानती थी एक दिन वो जरूर आएगा। हुमैरा बैठ गई। उसने बड़ी मुश्किल से माजी बयान करना शुरू किया। सरफराज मुझसे मोहब्बत करता था, मैं भी उससे मोहब्बत करती थी, मगर उसकी मोहब्बत वक्त के साथ जुनून बन गई। उसकी आवाज़ कांपने लगी। वो मुझे किसी को देखने तक नहीं देता था। एक रात उसने मुझे उस कोठी में कैद कर दिया। वो चाहता था कि मैं हमेशा उसकी रहूं। आदिल ने चीख कर कहा, कोठी? वही कैद कमरा? हुमैरा ने सर झुका लिया। हाँ। मेरी चीखों में वो पागल हो गया और फिर वो जंजीरें लेकर आया मुझे बांधने के लिए। हमजा ने परेशानी से पूछा, फिर क्या हुआ? हुमैरा की आंखों से आंसू बह पड़े। मैं उस रात वहां से भाग निकली, मगर सरफराज मुझे पकड़ने के चक्कर में खुद जंजीरों में फंस गया और गुस्से में आग भड़क उठी। वो जल के मर गया। उसने रोते हुए कहा, वो मरा तो सही, मगर उसका इश्क नहीं मरा। वो कैद रूह बनकर वापस आ गया और अब वो मुझे हमेशा के लिए ले जाना चाहता है। अचानक कमरा अंधेरे में डूब गया। हवा बर्फ बन गई, खिड़कियां खुद ब खुद खुल गईं, पंखा घूमने लगा जबकि बिजली बंद थी। फिर वो आया। दीवार के पीछे से साया उठकर बुलंद हुआ, एक काला धुआं जिसके पीछे में चमकती हुई दो सुर्ख आंखें थीं। हुमैरा। उसकी आवाज टूटी हुई, गहरी और वहशियाना थी। तुम वापस मेरे पास आओ। हुमैरा चीख पड़ी, नहीं, मुझे छोड़ दो। साया आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आने लगा। बूढ़ा शागिर्द सरफराज की तरफ बढ़ के बोला, ये मोहब्बत नहीं जुनून है, छोड़ दो इसे। सरफराज गुस्से से आग बगोला हो गया। तुम्हें किसने हक दिया कि मेरे इश्क में मुदाखलत करो? एक धमाके से बूढ़ा दीवार से टकरा के गिर पड़ा। उसका खून बहने लगा। सरफराज ने हुमैरा की तरफ हाथ बढ़ाया। आदिल चीखा, इसे हाथ मत लगाना। सरफराज ने आदिल की तरफ सर घुमाया। तुमने मेरी कैद तोड़ी, अब तुम मेरा जिस्म बनोगे और वो हमेशा के लिए मेरे साथ रहेगी। आदिल की टांगे फौरन पत्थर की हो गई। वो हिल भी नहीं पा रहा था। हमजा ने आदिल को पकड़ के पीछे किया। हमें इसे रोके बगैर रास्ता नहीं मिलेगा। हुमैरा, तुम कुछ कहो इसे। हुमैरा रोकर बोली, सरफराज, तुम जिंदा रहते तो शायद मैं तुम्हें अपना लेती, मगर तुम जिस रास्ते पे चले गए थे वो इश्क नहीं, हवस था। सरफराज की आवाज गूंजी, झूठ, तुम सिर्फ मेरी हो। पूरा घर लरज उठा। आदिल ने पूरी कुव्वत जमा करके कहा, सरफराज, मोहब्बत में जबरदस्ती नहीं होती। जिसे तुम इश्क कहते हो वो कैद है और कोई भी रूह कैद में रहकर कामिल नहीं होती। सरफराज रुका। उसके धुएं में हल्की सी लर्जिश आई। हुमैरा ने बहादुरी से आगे बढ़ के कहा, अगर तुम वाकई मुझसे मोहब्बत करते थे तो तुम मुझे जाने देते, मुझे खुश देखकर खुश होते। मोहब्बत कब्जा नहीं होती, मोहब्बत आजादी होती है। ये जुमला सुनकर सरफराज खामोश हो गया। उसके साए में लर्जिश आने लगी, चमकती आंखें बुझने लगी। उसकी आवाज बदल रही थी, वो कमजोर हो रहा था। बूढ़े शागिर्द ने फौरन कहा, आदिल, अब इस्म पढ़ो, इसे खत्म करने का यही वक्त है। आदिल चीखा, या कहारू, या लतीफू, या सतारू। सरफराज का जिस्म दरारों में बंटने लगा। धुआं हवा में तहलील हो रहा था। उसकी चीखों से पूरा घर लरज रहा था। हुमैरा, मैं तुम्हें। और फिर एक जोरदार धमाके से वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया। सन्नाटा छा गया। धुएं के आखिरी जर्रे से एक मध्यम दर्द भरी सरगोशी सुनाई दी। माफ करना हुमैरा, मैं मोहब्बत में अंधा हो गया था। हुमैरा रो पड़ी। आदिल और हमजा ने उसे संभाला। बूढ़ा शागिर्द आहिस्ता से बोला, कैदी रूह खत्म हो गई है, अब तुम आजाद हो, सब आजाद हैं। घर के बाहर चांद की रोशनी फैल गई। हवा में सुकून था। कहानी खत्म हो गई थी, या कम से कम उन्हें ऐसा लग रहा था। कमेंट में अपनी राय से आगाह करें। मजीद खौफनाक कहानियों के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।